बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे गाय और भेड़िए के इंसानों से कलाम करने के बारे में। आगे बढ़ने से पहले हमारे नए आने वाले मेहमानों को खुशामदीद। अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लें ताकि आने वाली हर नई वीडियो से आप मुस्तफ़ीद हो सकें। नबी अकरम नूर मुजस्सम शफ़ी मुअद्दम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की एक हदीस मुबारक है जिसमें आप अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने गाय और भेड़िए का किस्सा बयान फरमाया है। आप अलैहिस्सलातु वस्सलाम इरशाद फरमाते हैं, हज़रत अबू हुरैरा रदियल्लाहु ताला अन्हु इस हदीस के रावी हैं कि एक आदमी के पास एक गाय थी और वो उसको हाँ कर कहीं लेकर जा रहा था। रास्ते में जब थक गया तो उसने उसी गाय पर सवारी करना शुरू कर दी, उसी गाय पर वो सवार हो गया। जब उसने उस गाय पर सवारी की, एक रवायत में आता है कि उसने उस पर कोई भारी चीज़ लादी उस पर, तो गाय पर वो सवार हुआ या फिर भारी चीज़ लादी और साथ जैसे ये गधे को या घोड़े को वो छांटे वगैरह से मारते हैं ना, ऐसे जब उसने मारा तो गाय को अल्लाह तबारक व तआला ने कुव्वत गोयाई अता की और वो गाय जो है वो इंसानों की ज़ुबान में उससे हम कलाम हुई और कहने लगी कि हम इसलिए तो पैदा नहीं किए गए, इन्ना लम नुखलक लिहाजा, हम इसलिए पैदा नहीं किए गए कि तुम हम पर सवारी करो या हम पर ऐसे ऐसे बोझ लादो। हम जो हैं वो खुलिकना लिल हरासा, हमें तो खेती बाड़ी के लिए पैदा किया गया है। पहले ज़मानों में लोग गाय वगैरह बैल वगैरह से खेती बाड़ी का काम लिया करते थे। तो जब उसने ये कहा तो नबी करीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने ये बयान फरमाया तो आपके जो सहाबा किराम रिदवानुल्लाहि ताला अलैहिम अजमाइन थे, उनको बड़ा ताज्जुब हुआ कि गाय जो है वो इंसानों की ज़ुबान में उसने कलाम किया था। हज़रत इब्न इसहाक जो है उनकी रवायत के मुताबिक लोगों से खुद नबी करीम रऊफ़ुर रहीम अलैहि तहियत व तस्लीम ने पूछा कि आप अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने पूछा कि क्या तुमको इस बात पर ताज्जुब नहीं हुआ कि गाय ने उस मालिक से यानी उस इंसान से कलाम किया है। तो लोगों ने सहाबा किराम रिदवानुल्लाहि ताला अलैहिम अजमाइन ने अर्ज़ की कि या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम, हमें तो बड़ी हैरानगी हुई है, बड़ा ताज्जुब हुआ है कि सुबहान अल्लाह, ये रवायत का लफ्ज़ है सुबहान अल्लाह, गाय जो है वो बातें करती है, बकरतुन तकल्लमु, गाय भी बात करती है। तो नबी करीम रऊफ़ुर रहीम अलैहि तहियत व तस्लीम ने फरमाया कि इन्नी उमिनु बिहादा आना व अबू बकरिन व उमरु, मैं भी इस बात पर ईमान रखता हूँ कि गाय ने बात की थी, अबू बकर भी इस पर ईमान रखते हैं कि गाय ने बात की थी, हजरत उमर फ़ारूक रदी अल्लाह ताला अन्हु भी इस पर ईमान रखते हैं कि गाय ने बात की थी। और रावी हजरत अबू हुरैरा रदी अल्लाह ताला अन्हु कुर्बान जाएं, आप फरमाते हैं कि वमा हुमा सम्मा, ना तो हजरत अबू बकर वहाँ मौजूद थे, ना हजरत उमर फ़ारूक रदी अल्लाह ताला अन्हु वहाँ मौजूद थे। यानी जब आप अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने ये किस्सा बयान फरमाया तो ना हजरत अबू बकर वहाँ मौजूद थे, ना हजरत उमर मौजूद थे, फिर भी नबी करीम रऊफ़ुर रहीम अलैहि तहियत व तस्लीम आप इरशाद फरमाते हैं मैं भी इस पर ईमान रखता हूँ, अबू बकर भी इस पर ईमान रखता है, उमर भी इस पर ईमान रखता है। आप अलैहिस्सलातु वस्सलाम को इन दोनों के ईमान पर कितना यकीन था कि जौन सी बात मैं कर लूँ, चाहे और कोई यकीन करे या ना करे, मैं जौन सी बात करूँगा उमर भी उस पर ईमान लाएगा, उमर भी उसको मानेगा, अबू बकर भी उसको मानेगा, अबू बकर भी उसको मानेंगे, उसको उस पर यकीन करेंगे, उस पर यकीन रखेंगे। तो आप अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने जब ये वाक़या बयान फरमाया तो उसके बाद आप अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने एक और वाक़या बयान फरमाया। आप अलैहिस्सलातु वस्सलाम इरशाद फरमाते हैं कि एक बंदा अपनी बकरियां चरा रहा था और जब उसकी बकरियां चर रही थीं तो एक भेड़िया कहीं से निकला, कहीं से आया और उसने एक बकरी का बच्चा बकरी उठाई और वो भागता हुआ उसको उठा कर ले गया।
اب جو چرواہا تھا وہ بھیڑیے کے پیچھے لپکا بھاگا، تو اس نے اس سے وہ بکری کا جو بچہ تھا، بکری تھی، اس کو اس سے چھین لیا اور وہ چھڑا لیا اس سے۔ اب وہ جو بھیڑیا ہے وہ دم کے بل بیٹھ گیا اور کہنے لگا، آج تو تم نے میرا رزق چھین لیا ہے، لیکن قرب قیامت تم ان کو کیسے مجھ سے بچا سکو گے جب ان کا چرواہا میرے علاوہ کوئی اور نہیں ہوگا؟ یعنی میں جس بکری کو چاہوں گا، جس کو چاہوں گا اس کو کھا لوں گا، اس کو اٹھا کر لے جاؤں گا، تم اس وقت موجود نہیں ہوگے۔ تو جب یہ بات کی تو نبی اکرم نور مجسم شفیع معظم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے صحابہ کرام رضوان اللہ تعالیٰ علیہ مجمعین پھر بڑے تعجب میں پڑ گئے۔ یا رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم، سبحان اللہ، ذئب یتکلم، کہ بیڑیاں باتیں کرتا ہے۔ یا رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم، ہمیں بڑی یہ عجیب سی بات لگی ہے۔ تو نبی کرم نور مجسم شفیع معظم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم آپ خود ارشاد فرماتے ہیں، انی اومن بذالک و ابو بکر و عمر۔ آپ علیہ السلام ارشاد فرماتے ہیں، میں تو اس پر ایمان رکھتا ہوں، میرا تو یقین ہے کہ ایسا ہوا ہوگا، اور حضرت ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ بھی اس پر ایمان رکھتے ہیں، حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ بھی اس پر ایمان رکھتے ہیں۔ قربان جائیں حضرت ابو بکر اور حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہما کے ایمان پر، کہ ان دونوں کے ایمان پر نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کو اتنا پختہ یقین تھا کہ یہ دونوں وہاں موجود نہ تھے، پھر بھی نبی کریم رؤوف الرحیم علیہ تحیت و تسلیم نے فرمایا کہ میں بھی اس پر ایمان رکھتا ہوں، ابو بکر بھی اس پر ایمان رکھتے ہیں، عمر بھی اس پر ایمان رکھتے ہیں۔ حالانکہ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ ارشاد فرماتے ہیں، وما ہما ثم، نہ تو حضرت ابو بکر وہاں موجود تھے، نہ حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ وہاں موجود تھے، پھر بھی نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے ان دونوں کے ایمان کی گواہی بتاتے خود دی۔ تو اللہ تبارک و تعالیٰ کے پیارے حبیب علیہ الصلوۃ والسلام کے اس بیان کردہ قصے سے ہمیں بہت سے اسباق ملتے ہیں۔ ایک تو یہ ہے کہ حضرت ابو بکر اور حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہما، جو آج بھی آپ علیہ الصلوۃ والسلام کے ساتھ مزار شریف میں ہیں، ان کے خلاف کوئی بات نہیں کرنی چاہیے۔ آپ علیہ الصلوۃ والسلام کے یہ بڑے قریبی دوست تھے، آپ علیہ الصلوۃ والسلام کے صحابی تھے۔ اللہ تعالیٰ نے قرآن کریم میں ارشاد فرمایا ہے، رضی اللہ عنہم ورضوا عنہ، اللہ تعالیٰ ان سے راضی، یہ اللہ سے راضی، لہٰذا ان کے خلاف کبھی بھی کوئی بات نہیں کرنی چاہیے۔ قرآن جو ہے وہ سب کا ہے، اس کو سب مانتے ہیں، لہذا قرآن کا فیصلہ ماننے اور کسی صحابی کو کبھی بھی کوئی طعن و تشنیع نہ کیجیے گا۔ اور دوسری بات جو اس حدیث مبارکہ سے ہم کو ملتی ہے وہ یہ ہے کہ گائیں جو ہے یا پھر کوئی بھی جانور جس چیز کے لیے پیدا کیا گیا ہے اسی کے لیے استعمال کیا جانا چاہیے۔ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے گائیں کے بارے میں ہمیں بتایا، یہ بیل وغیرہ ہوتا تھا وہ اس سے کھیتی باڑی کا کام لیا جاتا تھا، پھر اب ٹریکٹر وغیرہ آ گئے ہیں تو آپ کھیتی باڑی کا کام ٹریکٹر وغیرہ سے لے سکتے ہیں، کوئی ممانعت نہیں ہے۔ ہاں جو گائیں وغیرہ ہے اس کو آپ گدھے یا پھر گھوڑے کے طور پر اس کو آپ اس سے کام نہ لیں، کیونکہ آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے یہ جو بات فرمائی ہے، یہ آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے گائیں کی مدح میں یہ بات فرمائی ہے کہ گائیں نے ایسے کہا اور گائیں نے کلام کیا اور اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس کو قوت گویائی عطا کی۔ ہاں آج کے دور میں گائیں سے ہم کیسے استفادہ کر سکتے ہیں؟ جو بیل وغیرہ ہے اس کا گوشت اس سے استفادہ کر سکتے ہیں۔ گائیں جو ہے اس کے دودھ سے، جیسے بھینس کا دودھ جو ہوتا ہے اس سے ہم استفادہ کرتے ہیں، وہ پیتے ہیں، ایسے گائیں کا دودھ جو ہے وہ بھی پینا چاہیے۔ بلکہ نبی اکرم نور مجسم شفیع معظم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ نے ایسی کوئی بیماری نازل ہی نہیں کی جس کی دوا نہ ہو، فَعَلَيْكُمْ بِأَلْبَانِ الْبَقَرِ فَإِنَّهَا تَرِمُ مِنْ كُلِّ شَجَرٍ، لہذا تم پر گائیں کا دودھ پینا لازم ہے، کیونکہ یہ ہر درخت سے چارہ حاصل کرتی ہے۔ گائیں جو ہے وہ سارے کوئی بھی درخت کا آپ اس کو پتا وغیرہ دے تو وہ کھا سکتی ہے، کھا لیتی ہے، اور درختوں میں مختلف قسم کی
بیماریوں کا حل موجود ہوتا ہے، مختلف قسم کی بیماریوں سے نجات دہندہ یہ ثابت ہوتی ہیں۔ لہٰذا نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کے بیان کردہ ان قصوں سے ہمیں اخذ و استفادہ کرنا چاہیے، اور اللہ تبارک و تعالی ہمیں اس بات کی توفیق عطا فرمائے کہ ہم آپ علیہ الصلوۃ والسلام کے ان بیان کردہ قصص اور واقعات سے خوب استفادہ کر سکیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔